بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالی علیہ وسلم. مجھے ہمارے حیدرآباد کے احباب نے یہ اطلاع دی ہے کہ یہ جو فیس بک پیج آپ اس کو لائک کرتے ہیں اور مزید تقریریں وغیرہ آگے بڑھاتے ہیں، میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں 4 لاکھ ممبرس ہونے کے موقع پر، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ بیانات وغیرہ آپ جو آگے بڑھاتے ہیں اور دین کو فروغ دینے کی آپ کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کا بہتر صلہ آپ سب کو دنیا اور آخرت میں عطا فرمائے، اور اللہ آپ کی ہم سب کی ہر جائز مراد پوری فرمائے. ہم سب کا آپ سے گزارش ہے کہ آپ سنی دعوت اسلامی سے جڑے، اپنے علاقوں میں سنی دعوت اسلامی کی شاخیں قائم کریں، اور حضور کی غلامی سے سنی دعوت اسلامی، حضور مفکر اسلام اور جتنے ہمارے ہیں اور ہمارے ناطقان خصوص بل بلے باغ مدینہ الحاج قاری رضوان خان صاحب اور جتنے خطبہ ہیں اور سب کے خطابات کو بھی سنیں، علمائے رسول کے بیانات کو بھی سنیں، اور اپنے دلوں کو عشق رسول کا تنجینہ بنائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.